कुत्ता भी जो काम ना करता हो वो करते हैं हम लोग, हम मुसलमान। जानवर भी जो काम नहीं करते वो हम करते हैं, हम मुसलमान हैं। एक ने समझा कि मैं सारा साल जो मर्जी करूं, मुहर्रम के जलूस में सीने पे हाथ मार लूंगा तो बख्शा जाऊंगा। दूसरे ने ये समझा सारा साल जो मर्जी करता रहूं, रबीउल अव्वल का महीना आएगा तो सब झंडी लगा दूंगा तो बख्शा जाऊंगा। जन्नत इतनी सौखी पड़ी हुई है, इतनी आसान पड़ी हुई है। कुरान कहता है नबी पुकार उठा मता रसूलुल्लाह, अल्लाह तेरी मदद कब आएगी कि हम आरों से चीरे जा रहे हैं, वतन से बेवतन हमें किया जा रहा है, हमें झटके और सजले दिए जा रहे हैं। जन्नत इतनी आसान थोड़ी है कि बगैर झंझलों और झटकों की मिल जाएगी। मासूम बच्चों को अगवा करना, अगवा कराना, उसमें शामिल हो जाना, हम सब कुछ करो। दूसरे की इज्जत से खेलना, दूसरे की इज्जत को बर्बाद करना, सरेआम नीलाम करना, किसी की पगड़ी को उछालना, फिर भी हम सब कि बच्चा किसी चमकती भी चीज को खिलौना समझ के पीछे दौड़ पड़े और आप टमाटर लेने में मशगूल हो, बच्चा हाथ छुड़ा के भाग जाए, मुमकिन होता है। लेकिन जिसकी उंगली खुदा के हाथ में आ जाए, जिसकी उंगली जोर से बोलो खुदा के हाथ में आ जाए, उसे कौन छुड़ाएगा, वो कहां जाएगा, उसे कौन अगवा करेगा, उसे कौन बहकाएगा, वो कहां जाएगा। इसलिए कि तेरा मेरा ध्यान और है, खुदा का ध्यान और है। वो तो सारी दुनिया अपनी अपनी आवाजों में उसके आगे झोली फैला के मांगना शुरू हो जाए, वो हर एक की जुबान समझता है, कोई उसकी तवज्जो को इधर उधर नहीं कर सकता। वो हर एक का ध्यान करने वाला है, हर एक का ख्याल करने वाला है। मेरे दोस्तों, एक ही मुतालबा हो करता, या यूहन्नास, ऐ लोगो, उसने यूं नहीं कहा मुसलमानों, ऐ मदीने वालों, मक्के वालों, पाकिस्तान वालों, हिंदुस्तान वालों, हर इंसान से अन्नास, ये नास जो सांस लेता, आ दम है जिसका दम आना, बुजुर्गाने दीन ने लिखा है कि इंसान 24 घंटे में 24,000 मरतबा सांस लेता है। कितना? 24,000 मरतबा सांस। वो हर सांस में तुझे याद रखता है, तू कितने सांसों में उसको याद रखता है, वो हर सांस तुझे देखता है, तू कितने सांस उसको देखता है, वो हर सांस तेरी तरफ मुतवज्जे है, तू कितने सांस उसकी तरफ मुतवज्जे है। वो 24,000 कदम चल के तेरे पास आता है, तू कितने कदम चल के उसके पास जाता है, वो हर वक्त तेरा ख्याल रखता है, तू कितनी बार उसका ख्याल करता है, वो हर बार
تجھ سے محبت کرتا ہے, تو کتنی دفعہ اس سے محبت کرتا ہے؟ وہ ہر دفعہ تیرا نام لیتا ہے, تو کتنی دفعہ اس کا نام لیتا ہے؟ وہ ہر دفعہ تجھے چاہتا ہے, تو کتنی دفعہ اس کو چاہتا ہے؟ کہتے ہیں حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سر پر خلیلی کی چادر ڈالی اور کہا کہ تو میرا خلیل ہے, توجہ ہے, ہم نے ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا, فرشتوں نے کہا اللہ محبوب بنانا تو سمجھ میں آتا ہے, یہ خلیل بنانا سمجھ میں نہیں آ رہا, پھر انہیں اس کو کیسے اپنا خلیل بنا دیا؟ اور ایک بات میں اسی پہ آپ سے کہہ جاتا ہوں, انسان سے تھوڑا سا الگ ہٹ کے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر امتی میرے رب کا خلیل ہے, یہ میرا جملہ یاد رکھنا, پھر میری بات آپ کو سمجھ آئے گی. فرشتوں نے کہا نہ محبوب کہنا تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ خلیل کیوں کہہ دیا, یہ تو بہت بڑا مقام ہے. اللہ نے کہا چلیے اس کا بھی ہم تمہیں تھوڑے دنوں کے بعد پتہ بتائیں گے کہ ہم نے اس کو خلیل کیوں بنا. ابراہیم علیہ السلام والسلام بکریاں چرا رہے تھے, میرے پاک نبی زور سے کہیے صلی اللہ علیہ وسلم, مسجد نبی میں تشریف فرما تھے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے عرض کی کہ اللہ کے ہر نبی نے بکریاں چرائیں, ایک صحابی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ نے بھی چرائیں؟ ارشاد فرمایا ہم نے بھی چرائیں. بکریاں چرا رہے تھے, اللہ پاک نے ایک فرشتہ بھی انسان کی صورت میں, فرشتے نے آ کے زور سے قریب آ کر سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم زور سے پڑھا. ابراہیم علیہ السلام کو یہ جملہ بڑا پسند, پہلی دفعہ سنا, پہلی دفعہ سنا. کہا کہنے والے کیا یہ دوبارہ کہہ سکتا ہے؟ اس نے کہا کیا کہو گے؟ آدھی بکریاں دے دو. یہ تو نے اتنا قیمتی جملہ کہا ہے, آپ کی ذرا پڑھو سبحان اللہ ولا الہ الا اللہ ولا حول سبحان اللہ, ایک بار کہا زمین و آسمان کا خلا تیری نیکیوں سے بھر گیا, والحمدللہ ایک بار کہا تو نیکیوں سے زمین و آسمان کا خلا بھر گیا, واللہ اکبر کہا تو آسمان زمین کا خلا نیکیوں سے بھر گیا, لا الہ الا اللہ کہا تو زمین و آسمان کا خلا تیری نیکیوں سے بھر گیا. بزرگان دین کہتے ہیں کہ کم از کم دن میں 100 بار اسے پڑھ لے تو اللہ پاک شام تک 100 بار پڑھنے سے تیرے لیے تیری جنت میں اللہ پاک ایک بار لگا دیتا. کبھی ہم نے پڑھا نوجوان کو ناول پڑھنے سے ٹائم نہیں, ہماری عورتوں کو ٹی وی دیکھنے سے ٹائم نہیں, ہم کب پڑھیں؟ گاڑی پہ بیٹھتے ہیں تو گانے لگا دیے جاتے ہیں, جہاز میں بیٹھتے ہیں تو فلم لگا دی جاتی ہے, پڑھیں کب ہم؟ بندے کب بنیں گے؟ وہ ہمیں 24 گھنٹے کا وقت دیتا ہے, ہم اسے کتنا وقت دیتے ہیں؟ فرشتے نے کہا کیا دو گے؟ کہا آدھی بکریاں, آدھی دے دی. پھر کہا پھر سناؤ اب کیا دو گے؟ کہا باقی آدھی بکریاں ساری دے دی. کہا پھر سناؤ, فرشتے نے کہا کیا دو گے؟ بکریاں تو رہی نہیں. کہا اللہ کا بندہ یہ جو بکریاں تو نے لیے ہیں چرانے کے لیے نوکر کی تو ضرورت ہوگی نا, چلو میں نوکر بن جاؤں. کہہ دو سبحان اللہ, زور سے کہہ دو. کہا ہم نوکر کی تو ضرورت ہوگی نا چلانے والا, ارے بھائی مجھے نوکر رکھ لینا, کچھ نہیں دینا, ہم